ابھی سو پا رہے ہیں سورۃ الحجرات آیت نمبر 7. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. واعلموا ان فیکم رسول اللہ لو یطیعکم فی کثیر من الامر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم. صدق الله العظيم. آج کی آیات مبارکہ میں بتایا جا رہا ہے، بعض اوقات معاشرے میں کسی معاملے میں مشورے کی ضرورت ہوتی ہے، اور مشورہ باعث خیر اور برکت ہے، اور آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو حکم بھی ہے کہ وشاورہم فی الامر، آپ اپنے صحابہ کے ساتھ مشورہ کر لیا کریں. لیکن مشورہ کرنے سے ایک بات ذہن میں یاد رکھیں کہ اگر آپ سے مشورہ طلب کیا جائے تو آپ مشورہ تو دے دیں لیکن مشورے پہ ڈٹے نہیں، کہ خامخواہ میری جو رائے ہے اسی پر عمل کیا جائے، اسی میں خیر ہے. اور اگر آپ کی رائے کے خلاف کیا جائے تو پھر آپ ناراضگی کا مظاہرہ کر لیں. ایسا آپ ہرگز نہ کر لیا کریں. وَعَلَمُ أَنَّ فِيكُمْ رَسُولَ اللَّهِ، جان لیجئے کہ تمہارے مابین اللہ کا رسول موجود ہے. جب اللہ کا رسول موجود ہے، لو یطیعکم فی کثیر من الامر، اگر وہ تمہاری بات مان لے بہت سارے امور کے اندر، تم جو چاہتے ہو جیسے کرنا چاہتے ہو، تمہارے جی کی چاہت تم اپنی رائے دے کے خامخواہ حضور سے منوانا چاہتے ہو، لعنت تم تو تم بہت بڑی مصیبت میں پڑ جاؤ گے. اس لیے پیغمبر کے سامنے اپنی رائے پر اصرار نہ کر دے. ممکن ہے ماقبل معاملہ ایک ذکر کیا گیا کہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اپنے ایک بندہ بھیجا ہوا تھا، قاصد تھا اور وہ زکوٰۃ وصول کرنے کے لیے، لیکن اس نے واپس آ کر کہہ دیا جی کہ وہ تو انکار کر چکے اور مجھے مارنے کی کوشش کی. اب صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ کو بھی غصہ ہے، آپ صلی اللہ تعالیٰ بھی پریشان کہ لوگ کیسے زکوٰۃ کا انکار کر چکے ہیں. اب معاملہ اس طرح کے لوگوں کے ساتھ پھر قتال کرنا چاہیے. اب اللہ جل شانہ تو آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو ان امور کے حوالے سے بیان فرماتے ہیں جو معاشرے کی ضرورت ہوتی ہیں، اس لیے بعض حضرات کی شاید رائے تھی کہ خامخواہ ان کے ساتھ قتال کرنا چاہیے، لیکن آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے بندے مقرر کیے خالد بن مجرد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ، اور یہ جا کر پہلے معاملے کی تحقیق کر لیں. شاید کہیں پر اگر بغیر تحقیق کے اقدام کر لیتے تو بعد میں بہت بڑی مصیبت بن جاتی کہ ان بیچاروں نے تو انکار کیا ہی نہیں تھا اور وہ مارے جاتے ہیں، اور شاید کسی بندے کی اپنی ذاتی دشمنی کی وجہ سے ان کے ساتھ لڑائی ہوتی تو پھر بھی گناہگار ہو جاتے ہیں. اس لیے فرمایا کہ تم رائے پیش کر لو لیکن رائے پر اصرار نہ کرو. پھر اللہ جل شانہ اپنے رسول کے دل میں جو بات ڈال لیتے اور اللہ کے رسول جو فیصلہ کر لیتے اس پر رضا ہو، مندی رضا مندی کا اظہار کر لو. اور آگے فرمایا ولکن اللہ حبب الیکم الایمان وزینہ فی قلوبکم. بہت سارے امور، بعض اوقات صحابہ کی چاہت کچھ اور ہوتی تھی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فیصلہ کچھ اور ہوتا، لیکن جو ہی حضور فیصلہ کر لیتے صحابہ کے دل مطمئن ہوتے، اگر ان کی چاہت کے خلاف. تو یہ اللہ فرماتے ہیں، یہ اللہ جل شانہ نے آپ پر یہ فضل کیا ہوا ہے کہ اللہ جل شانہ نے تمہارے دلوں کے اندر ایمان کو محبوب بنا رکھا ہوا ہے. اگرچہ کوئی فیصلہ آپ کی رائے کے موافق نہ ہو لیکن پھر بھی آپ اس کو تسلیم کر لیتے ہیں، یہ اس وجہ سے کہ ایمان کو اللہ تمہارے دلوں کے اندر محبوب بنا رکھا ہے. وَزَيَّنَهُ فِي قُلُوبِكُمْ،
اور اللہ پاک نے تمہارے دلوں کے اندر ایمان کو مزین کر رکھا ہے، تم اسی میں اپنے لیے فلاح سمجھتے ہو کہ اللہ کے رسول کا جو فیصلہ ہے بس یہی ہمارے لیے سب کچھ ہے۔ آج دنیا کے اندر تربیت نہ ہونے کی وجہ سے ہم دیکھ رہے ہیں، کوئی بندہ ہے کسی جماعت کے اندر اپنی رائے قائم کر لیتا ہے اور وہ اپنے بڑے کے سامنے پیش کر لیتا ہے، اور بڑا اس کے مطابق فیصلہ کرتا نہیں، وہ جماعت سے علیحدگی اختیار کر لیتا ہے، اس کے خلاف بغاوت کا فیصلہ کر لیتا ہے۔ یہ عدم تربیت کی ایک نشانی ہے، ورنہ تربیت یافتہ لوگ رائے دے کر اپنے بڑے کے پابند بنتے ہیں، ٹھیک ہے جی میری رائے تو یہ ہے لیکن بڑے نے یہ فیصلہ کر لیا۔ اس عام حالات کے اندر بھی گھر کے اندر والد صاحب موجود ہیں، بچوں سے کسی چیز کے بارے مشورہ لے رہے ہیں۔ اب ایک بچے کی رائے ہوتی ہے، اگر وہ کہہ دے کہ نہیں جی میری جو رائے ہے بس یہ سب کچھ ہے، اسی طرح کرنا چاہیے، اور اسی پر ڈٹا رہے اور والد صاحب کے فیصلے کو ترجیح نہ دیں، تو پھر یہ بھی نقصان کا باعث بن جاتا ہے۔ بہرحال اپنے اندر بندہ اتنی استعداد پیدا کر لے کہ اپنے بڑوں کی مان کے چلنے والا بن جائے، بشرط یہ کہ کسی امر کے اندر اللہ کے نافرمانی نہ ہو، اور یہ ہوتا ہے تب جب دلوں میں ایمان کا بیج بو دیا ہو اور ایمان پر محنت کی گئی ہو۔ وَكَرَّهَ إِلَيْكُمُ الْكُفْرَ وَالْفُسُوقَ وَالْعِصْيَانَ، اور فرمایا کہ اللہ جل شانہ نے تمہارے دلوں کے اندر ناپسند بنا کے رکھا ہوا ہے تمہیں کفر کو، اسی طرح فسوق، یہاں پر معنی جھوٹ، اور معاصی والعصیان اور نافرمانی گناہ۔ اب اولئک هم الراشدون، اللہ جل شان فرماتے ہیں یہ جو میرے پیغمبر کے صحابہ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ چلنے والے، جو کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے فیصلے پر اپنی رضا کا اظہار کرنے والے، یہی لوگ ہدایت یافتہ ہیں۔ اب اللہ جل شان نے اپنے پیغمبر کے صحابہ پر خود فتویٰ لگا دیا ہے، اب عام دنیا کے انسان کو اپنی زبان کھولنا کسی صحابی کے بارے میں یہ مناسب نہیں۔ فضل من اللہ و نعمہ، یہ تو اللہ کا فضل مہربانی ہے کہ اللہ نے آپ کو ہدایت یافتہ بنایا، اور اس کے لیے بنیادی چیز اللہ نے آپ کے دلوں کے اندر ایمان کو محبوب بنا رکھا اور مزین کر رکھا ہے۔ واللہ علیم حکیم، اللہ خوب جاننے والے وہ حکمت والے ہیں۔ آگے ایک اور اصول بیان کیا جا رہا ہے اجتماعی زندگی کے حوالے سے، وہ یہ ہے کہ مسلمانوں کے معاشرے کے اندر ہر بندے کا مزاج الگ ہوتا ہے۔ ممکن ہے بعض اوقات ایک معاملے میں آپس میں دو بندوں کا مزاج نہ جڑ جائے، دو جماعتوں کا مزاج ایک مسئلے میں نہ جڑے، جس کی وجہ سے بعض اوقات آپس میں کدورت پیدا ہو کے یہاں تک بات پہنچ جاتی ہے کہ نوبت جھگڑے کی آ جاتی ہے۔ اسی آپس میں جھگڑے کا پیدا ہو جانا یہ بھی اچھی بات نہیں ہے، لیکن اس سے بڑھ کر جو خطرناک چیز ہے وہ یہ کہ جھگڑا ہو جائے اس کے بعد آپس میں صلح پر راضی نہ ہو، ہمیشہ کے لیے دشمنی دل میں رکھیں۔ اسے مسلمانوں کی دو جماعتوں کے درمیان اگر کہیں پر لڑائی ہو جائے تو اللہ سمجھاتے ہیں وَإِن طَائِفَتَانِ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ اقْتَتَلُوا فَأَصْلِحُوا بَيْنَهُمَا، تو تم کوشش کرو باقی لوگ کہ ان کے درمیان صلح کرا لو، دو بندوں کے درمیان لڑائی ہو جائے بقی کو سالس بن کر ان کی لڑائی کو ختم کرنے کی کوشش کر آپس میں صلح کا نظام قائم کر دیں۔ لیکن آج کا معاشرہ ہم دیکھ رہے ہیں، اللہ معاف کر لے، آج کل جھڑے ہوئے لوگوں کو آپس میں توڑنے کی کوشش کی جاتی ہے کہ یہ کس طرح آپس میں ٹوٹ جائے، ان کے درمیان لڑائی اور پھوٹ کیسے پڑ جائے۔ حالانکہ اللہ جل شان فرماتے ہیں اگر کہیں دو مومنوں دو جماعتوں کے درمیان لڑائی پیدا ہو جائے تو تم صالح کا کردار مصلح کا کردار کرو، اور تم سالس بن کر دونوں کے درمیان صلح کرا لو۔ اب یہاں پہ وَإِن طَائِفَتَانِ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ بھی بہت سارے واقعات بیان کیے گئے ہیں، ان آیت مبارکہ کا جو نزول ہے وہ کس بنیاد پر ہے۔ بعض حضرات کی رائے یہ ہے کہ اوس اور خزرج کے درمیان، کیونکہ یہ مدینہ منورہ کے کافی پرانی آباد لوگ تھے، کئی سو سال پہلے مدینہ منورہ کے اندر اوس اور خزرج یہ آباد، لیکن یہ آپس میں دشمنی چلتی رہی، معمولی والی باتوں پہ لڑائیاں چلتی، یہاں تک 120 سال تک ایک مقامہ ان کی لڑائی چلتی رہی۔ اب یہ جو لوگ ہیں
آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جب تشریف لائیں کے درمیان صلح کر چکے. ایسے ہی آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ایک مرتبہ حضرت سعد بن عبادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیمار پرسی کے تشریف لے گئے تو جس محلے میں وہ آباد تھے وہیں پر منافقین کا سردار عبداللہ بن عبی بن سلول کہ ابھی اس نے ظاہراً کلمہ بھی نہیں پڑھا ہوا تھا, یہ بھی تھا وہاں پہ اپنے ساتھیوں کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا, اور وہیں پر کچھ ایسے مسلمان بھی تھے جنہوں نے کلمہ پڑھا ہوا تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہیں پہ تشریف لے گئے تو آپ صلی اللہ تعالی وسلم کی سواری کا گرد و غبار تھا, تو اس نے کہہ دیا کہ بھائی تو ہمارے پاس نہ آیا کر, تمہارے اس سواری کے گرد و غبار سے اور بدبو سے ہمیں تکلیف ہوتی ہے. تو وہیں پر ایک مسلمان بھی بیٹھا ہوتا, اس نے کہا جی اے اللہ کے رسول آپ آیا کریں, آپ کے آنے سے ہمیں خوشی ہوتی ہے. تو آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم عمومی طور پر دعوت دیتے رہتے تھے جس مجلس میں جاتے تھے, ادھر سے یہ کہتے تھے کہ تم ان لوگوں کے پاس جایا کرو جو تمہاری بات ماننے والے ہوتے ہیں. بہرحال اب وہ مسلمان کہنے لگا کہ آپ آیا کرے, یہ کہنے لگا کہ آپ ہمارے پاس نہ آیا کرے ادھر ہمیں تکلیف ہوتی ہے. اتنی دیر میں آپس میں آوازیں اونچی ہو گئی اور آپس میں لڑ پڑے. آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے دونوں کے درمیان مصالحت کروا دی اور بات ختم کرا دی. ایسے ایک بندہ انصار میں سے تھا, اس کی بیوی جانا چاہ رہی تھی اپنے والد کے گھر لیکن وہ نہیں چھوڑ رہا تھا, تو وہ بزد تھا تو اس نے اپنی بیوی کو گھر میں باندھ کے رکھا کہ نہیں جاؤ گی. اس نے کس طریقے سے اپنا پیغام پہنچایا باپ کے گھر. اب ادھر سے ان کے خاندان والے آ گئے, ادھر مرد کے خاندان والوں کو پتہ لگا کہ ان کے لوگ آئے ہوئے ہیں, ان کی آپس میں اب باتیں شروع ہو گئی اور لڑائی تک نوبت چلی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پتہ چلا, بتایا کہ آپ فوراً تشریف لائے اور آپ نے مصالحت کرا دی اور بات ختم کرا دی. حضور کا مزاج یہ تھا, آج اللہ معاف کرے ہمیں پتہ چلا کہ ہمارے محلے میں لڑائی ہو گئی ہے, او بھائی سائڈ پہ ہو جاؤ پتہ نہیں کیا ہوگا. اس لیے ہمیشہ کے لیے کوشش کرے گھر میں ہو محلے میں ہو مارکیٹ میں ہو ہم جہاں کہیں ہوں, جہاں تک ہمارا ہم اپنی صلاحیت اور استعداد لگا سکتے ہیں ہم کوشش کرے کہ لڑائیوں کو ختم کرا لیں. پھر اللہ جل شان فرماتے ہیں فَإِن بَغَتْ إِحْدَاهُمَا عَلَى الْأُخْرَى, اگر ان میں سے کوئی ایک جماعت دوسرے کا مد مقابل بن کے بغاوت پر اتر آ جائے اور وہ صلح کے تیار نہ ہو, فقاتل التي تبغي حتى تفيء الى امر الله, تو جو بغاوت کرنے والے جماعت تم بھی ان کے ساتھ لڑنے پر لگ جاؤ یہاں تک کہ وہ اللہ کے امر کے لیے لوٹ جائے, بس اللہ کے فیصلے کے صلح کے لیے آمادہ ہو جائے. فان فات, اگر وہ لوٹ جائے فاصلحوا بينهما بالعدل, پھر ان کے درمیان صلح کرو, لیکن صلح کرانے کا سب سے بق اصول کے عدل پر مبنی صلح کراؤ. دونوں فریقین کی باتیں سن لو, دونوں فریقین کے جو حقوق ہیں ان کی کوشش کرو کہ بجا لائیں, ہر ایک کو اپنا حق مل جائے. واقسطوا, اور انصاف قائم کرو. اب صلح کرانا اتنا بڑا عمل ہے کہ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے, ویسے تو قرآن کہتے ہیں جھوٹ بولنے والے پر اللہ کی لعنت ہوتی ہے, لیکن صلح کرانا اتنا مبارک عمل ہے کہ اس موقع پر بندہ اگر جھوٹ بول کے صلح کرا دے پھر بھی یہ جائز ہے. صلح کرانے کے لیے او بھائی آپ فلاں سے ناراض ہیں, حالانکہ میں نے اس کو سنا وہ تو آپ کے بارے میں اتنی چیچی باتیں کرتا رہتا ہے, وہ تو آپ کے بارے میں بڑا اچھا گمان رکھتا ہے. اچھا اب اس کے ذریعے سے آپس کی جو قدورت ہے وہ ختم ہو جائے گی. تو صلح کرانے کے لیے جھوٹ بولنا بھی جائز قرار دیا گیا ہے, ورنہ عام طور پر جھوٹ بولنا اس پر اللہ جل شان کی لعنت ہوتی ہے. ان اللہ یحب المقسطین, اللہ انصاف کرنے والوں کو پسند فرماتے ہیں. انما المؤمنون اخوة فاصلحوا بین اخویکم, ایمان والے آپس میں بھائی بھائی ہیں, اور بھائی بھائی کے آپس میں ناچاکی یہ اچھی نہیں لگتی ہے, مناسب نہیں ہے. فاصلحوا بین اخویکم, آپ صلح کراؤ اپنے بھائیوں کے درمیان. واتقوا اللہ, اللہ سے ڈرتے رہا کرو. لعلکم ترحمون, تاکہ تمہارے اوپر اللہ تعالیٰ کی رحمت کی جائے, ان مہربانی کی جائے. معلوم ہو رہا ہے کہ آپس میں لڑائیاں اللہ کی رحمت سے محرومی کا ذریعہ ہوتا ہے, اور آپس میں جوڑ کے چلنے سے اللہ کی رحمت کے نزول کا ذریعہ ہوتا ہے. اس لیے آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم
رمضان المبارک کے مہینے میں نکلے تھے, کس چیز بتانے کے لیے؟ لیلۃ القدر کے بارے میں بتانے کے لیے, لیکن باہر دو بندے لڑ رہے تھے جس کی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ علم اٹھا لیا کہ کون سی رات ہے. فرمایا لگے اب تم اس کو آخری عشرے میں تاک راتوں کے اندر تلاش کر لیا کرو. اسی آپس میں لڑائیاں, ایسی باتیں کہہ دینا, اور آج کل تو موبائل کا دور ہے, نیٹ کا دور ہے, جس کی وجہ سے پوری دنیا ایک گلوبل ویلج. اب دنیا کے اندر ہم اس طرح کی پوسٹوں سے بھی اپنے آپ کو بچا کر رکھیں, جس کی وجہ سے آپس میں کدورتیں پیدا ہو جاتی ہیں, لڑائیاں پیدا ہو جاتی ہیں, کہیں ہم اللہ کی رحمت کی محرومی کا ذریعہ نہ بن جائے. وَاعْلَمُوا أَنَّ فِيكُمْ رَسُولَ اللَّهِ, اور جان لیجئے کہ تمہارے مابین اللہ کا رسول موجود ہے. لَوْ يُطِيعُكُمْ فِي كَثِيرٍ مِّنَ الْأَمْرِ, اگر وہ تمہاری بات مان لے بہت سارے معاملات میں, لَعَنِتُّمْ, تو تم مصیبت میں پڑ جاؤ گے. وَلَكِنَّ اللَّهَ حَبَّبَ إِلَيْكُمُ الْإِيمَانِ, لیکن اللہ جل شانہ نے محبوب بنا دیا ہے تمہارے لیے ایمان کو. وَزَيَّنَهُ فِي قُلُوبِكُمْ, اور تمہارے دلوں کے اندر اس کو مزین کر رکھا ہے. وَكَرَّهَ إِلَيْكُمُ الْكُفْرَ, اور تم کو ناپسند بنایا ہوا ہے کفر کو. وَالْفُسُوقَ, اور جھوٹ کو. وَالْعِصْيَانَ, اور گناہ کو. فسوق ہر قسم کا اس کے اندر نافرمانی شامل ہے. اولئک هم الراشدون, یہی لوگ ہدایت یافتہ ہیں. فضلا من اللہ ونعمہ, یہ اللہ کا فضل اور مہربانی ہے. واللہ علیم حکیم, اور اللہ جل شانہ خوب جاننے والے حکمت والے. وان طائفتان من المؤمنین اقتتلوا, اگر ایمان والوں میں سے دو جماعتیں آپس میں لڑے. فَأَصْلِحُوا بَيْنَهُمَا, تم کے درمیان صلح کراؤ. ایمان والے آپس میں لڑے تو لڑنے کی وجہ سے ایمان سلب نہیں کیا جاتا, پھر بھی مومن باقی رہتا ہے. اس لیے بعض لوگ صحابہ کے آپس میں جو باتیں آئی ہوئی ہے اس کی وجہ سے بہت سارے تذکرے کرتے رہتے ہیں, ہمیں اس سے کوئی, ہاں جی, اللہ پاک ہم سے اس کے بارے میں نہیں پوچھے گا کہ فلاں حق تھا فلاں حق تھا. ہمارے لیے سارے صحابہ معیار حق ہے جی, اللہ نے پھر بھی کہہ دیا کہ یہ مومن ہیں. فَأَصْلِحُوا بَيْنَهُمَا, تو تم صلح کراؤ کے درمیان. فَإِن بَغَتْ إِحْدَاهُمَا عَلَى الْأُخْرَى, اگر ان میں سے کوئی دوسرے کے خلاف بغاوت کر لے. فَقَاتِلُوا الَّتِي تَبْغِي, پس تم لڑو ان کے ساتھ, اس جماعت کے ساتھ جو بغاوت کرتی ہے. حَتَّى تَفِيءَ إِلَىٰ أَمْرِ اللَّهِ, یہاں تک کہ وہ اللہ کے امر کی طرف لوٹ جائے. فَإِن فَاءَتْ فَأَصْلِحُوا بَيْنَهُمَا بِالْعَدْلِ, اگر وہ لوٹ آئے تو تم صلح کراؤ دونوں کے درمیان عدل کے ساتھ, انصاف کے ساتھ. وَأَقْسِطُوا, اور انصاف قائم کر لو. إِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الْمُقْسِطِينَ, یہ کہ اللہ جل شانہ انصاف قائم کرنے والوں کو پسند فرماتے ہیں. إِنَّمَا الْمُؤْمِنُونَ إِخْوَةٌ فَأَصْلِحُوا بَيْنَ أَخَوَيْكُمْ, یقیناً ایمان والے آپس میں بھائی بھائی ہیں, بس تم صلح کراؤ اپنے بھائیوں کے درمیان. وَاتَّقُوا اللَّهَ, اور اللہ سے ڈرتے رہا کرو. لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ, تاکہ تم پر اللہ کی مہربانی کی جائے. صلی اللہ علیہ وسلم.